پہلے 20 عمرے کے ٹکٹ کی قرآن دازی ہوگی، پہلے 10 مرد حضرات کے لیے، 5 خواتین کے لیے، اور 5 تو طے شدہ ہے کہ 5 ٹکٹ خواتین کے محرم کو پیش کیے جائیں گے۔ اعلان کیا گیا تھا 20 ٹکٹس کا، 20 سے 25 ہو گئے 5 حاضرین کے لیے، اور گوہر یعقوب صاحب کے دوست ارشاد صاحب امریکہ سے تشریف لائے ہیں، انہوں نے 2 ٹکٹ کا اور اضافہ کر دیا ہے، اور اب انشاءاللہ 7 ٹکٹ حاضرین میں پیش کیے جائیں گے۔ ہمارے مہمان خصوصی اعجاز الحق صاحب اور گوہر یعقوب صاحب کا، وہ تشریف لائیں اور قرآن نکالیں۔ عزت جس کو ملا وہ مدینے چلا، میرا کچھ نہ بنا میں یہ قرآن دادی ہو رہی ہے۔ 10 جو ٹکٹ مرد حضرات کے نکالے جائیں گے، اس میں پہلا، یہ پورے پاکستان سے جو شناختی کارڈ کی کاپیز موصول ہوئی ہیں، پہلا نام ہے نعیم احمد، والد کا نام شریف احمد، اور ان کا تعلق ہے مکان نمبر 25 بلاک ایچ سیکٹر 14B شادمان ٹاؤن بفر زون نارتھ کراچی کراچی۔ دوسری قرآن دازی جو کی گئی، ان کا تعلق ملتان سے ہے، مکان نمبر 224/2240/3 گلی محلہ اسلام پورہ ملتان، نام ہے سید شہاب الدین، والد کا نام سید شمس الدین شاہ، ان کا تعلق ملتان سے ہے۔ تیسری قرآن دازی نام ہے محمد معراج، والد کا نام معراج سراج احمد، اور ان کا تعلق کراچی سے ہے، مکان نمبر N301 محلہ متحدہ کالونی نارتھ کراچی سیکٹر 7C کراچی۔ چوتھی مرد حضرات کی قرآن دازی، اس نوجوان کا تعلق کوٹلی سے ہے، سلطان محمود اس کا نام ہے، والد کا نام کالا خان، گلی محلہ موڑا ڈاخانہ چوکی مونک بھگواڑا موڑا کس، تحصیل و ضلع کوٹلی، کشمیر، آزاد کشمیر۔ پانچویں قرآن دازی نام ہے عبد الرشید، والد کا نام رحمت اللہ، تعلق ہے فیصل آباد سے، مکان نمبر P13 گلی محلہ 11 ہرچون پورا نمبر 2 فیصل آباد۔ چھٹی قرآن دازی جس خوش نصیب کا قرآن نکلا ہے، اس کا نام ہے آصف محمود، والد کا نام غلام حسین، ان کا تعلق مکان نمبر 8 گلی محلہ 1 گلشن کالونی بلاک نمبر P سرگودا۔ ساتویں قرآن دازی پشاور، مکان نمبر 121 بجوڑی کلان سرکی گیٹ ڈاخانہ نمک منڈی پشاور، نام ہے شفاعت حسین، والد کا نام فضل حق نظامی، ان کا تعلق پشاور سے ہے۔ آٹھویں قرآن دازی جس شخص کا قرآن نکلا، اس کا نام محمد نسیم ہے، والد کا نام رحمت اللہ، کراچی سے تعلق ہے، مکان نمبر C23 رہبری کالونی منگو پی روڈ ڈاخانہ سائٹ، تحصیل و ضلع کراچی غربی۔ اور نویں قرآن دازی جو ہے، وہ جس صاحب کی پرچی نکلی ہے، اس کا تعلق جو ہے وہ پہلوانوں کے شہر سے ہے، گجراں والا محمد اسلم ولد منیر احمد، پتہ ہے ریلوے روڈ منڈی شیخاں والی کاموں کی داخانہ کاموں کی، ضلع گجراں والا۔ اور دسویں قرآن دازی ہمارا کراچی، نام ہے عزیز احمد ولد محمد احمد، 145/6 کمرشل ایریا اورنگ آباد ناظم آباد کراچی۔ خواتین کی قرآن دازیوں میں پہلی قرآن دازی جو ہوئی، اس ہماری بہن کا تعلق جو ہے وہ لاہور ہے، نام ہے فرزانہ، والد یا شوہر کا نام اصغر علی، مکان نمبر 150 گلی محلہ 23 موڑا شریف سالک آباد بند روڈ لاہور۔ یہ دوسری قرآن دازی اسلامی بہن کا نام، خواتین میں دوسری قرآن دازی، ان کا نام محترمہ شاہدہ بیگم،
شوہر کا نام لیاقت حسین، مکان نمبر 769 ایریا 37/D، لانڈی نمبر 1، کراچی۔ یہ تیسری قرآن دازی؟ تیسری قرآن دازی۔ نام ہے پروین اختر، شوہر کا نام محمد سعید، تعلق ہے کراچی سے۔ یہ چوتھی قرآن دازی، ڈیرہ غازی خان۔ نام غلام فاطمہ، شوہر کا نام محمد فاروق، مکان نمبر 436، محلہ شمالی پڑاؤ والا، تونسا، ضلع ڈیرہ غازی خان۔ اور یہ پانچویں قرآن دازی جو نکلی ہے، جس بہن کی ہے، اعجاز الاقصی فرماتے ہیں کہ ایڈریس جو ہے بالکل میرے گھر کے پاس ہی ہے، یہ راول پنڈی میں۔ مکان نمبر، خاتون کا نام عزت انجم، والد یا شوہر کا نام سید احسان الرحمان، مکان نمبر 190، گلی محلہ ویسٹج بازار روڈ، راول پنڈی میونسپل کارپوریشن، تحصیل و ضلع راول پنڈی۔ دیکھیے، یہ اب جو ٹکٹ اناؤنس ہو رہا ہے، یہ حاضرین میں سے ہے، ہونا ضروری ہے۔ دوسرا صرف ٹکٹ ہے، اس میں پیکج نہیں ہوگا، اس لیے ایسا نہ ہو کہ بعد میں کوئی تقاضا ہو۔ اگر خاتون کا نکلتا ہے تو محرم کا ٹکٹ نہیں ہوگا، یہ شرائط نوٹ فرما لیجئے۔ نمبر ہے 3480۔ یہ ایک صاحب تو یہی موجود ہیں۔ اب دوسری قرآن اندازی جو نمبر میرے ہاتھوں میں ہے، 3467۔ تیسری قرآن اندازی 2740۔ یہ تیسری تھی، اب چوتھی میں کروں گا۔ چار تو ہو گئی، یہ چوتھی نمبر ایسا ہے نا کہ میرا دل کرتا ہے کہ میں اس کو اناؤنس کروں۔ بھائی تین، پہلا ہے 3، پھر ہے 6، پھر ہے 9۔ پہلے 3 ہے، پھر 6 ہے، پھر 9 ہے، پھر 3 ہے، کون ہے؟ دیکھ تو نیازی ذرا، سو گیا کیا دیوانا، ان کی یاد میں شاید آنکھ لگ گئی ہوگی۔ پانچواں نا، پانچواں 3704۔ چھٹی قرآن دازی کا نمبر میرے ہاتھ میں ہے، اور تسلیم صاحب جو ہیں وہ اس کو پڑھیں گے۔ نمبر ہے 4104۔ ابھی تو میں نے ہاتھ میں ایک جو نمبر لیا ہے، اس سے کسی کی تاریخ پیدائش بھی نکلتی ہے۔ تسلیم صاحب کی نکلتی ہے 1972، لیکن کوئی ایسا بھی ہوگا جو ان کے بھی ایک سال بعد آیا ہو، 1973 کوئی ہے، 1973۔ پیغام سب لائی ہے گلزار نبی سے، آیا ہے بلاوا مجھ دربار نبی سے، دربار نبی سے۔ پیغام سب لائی گلزار نبی سے، آیا ہے بلاوا مجھ دربار نبی سے، دربار نبی سے۔ ہر آہ گئی عرش پہ یہ آہ کی قسمت، ہر آہ گئی عرش پہ یہ آہ کی قسمت، ہر عشق پہ ایک خلد ہے ہر عرش کی قیمت، تحفہ یہ ملا ہے مجھے سرکار نبی سے، آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے، دربار نبی سے۔ پیغام سب لائی ہے گلزار نبی سے، مجھے دربار نبی سے، دربار نبی سے۔ بھاتی نہیں ہم دم کی